अमरीका का ईरान पर नया मुआशी दबाव, ईरान से तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ नाफिज। अमरीकी सदर ने गुज़श्ता रोज़ ऐलान किया कि जो भी मुल्क ईरान के साथ तिजारत करेगा उसे अमरीका के साथ होने वाली तिजारत पर 25% इजाफी टैरिफ अदा करना होगा। कौन से ममालिक ईरान के साथ तिजारत करते हैं, तफसीलात सामने आ गई। पाकिस्तान, चीन, तुर्की, इंडिया समेत दीगर ममालिक ईरान से तिजारत कर रहे हैं। ट्रेड डाटा मॉनिटर के मुताबिक ईरान के साथ तिजारत करने वाले 100 से जायद ममालिक हैं। ट्रेड डाटा मॉनिटर आदाद शुमार के मुताबिक चीन ईरान का सबसे बड़ा बरामदी शराकतदार है। चीन इस वक्त ईरान से $3.3 बिलियन की तिजारत कर रहा है। ईरान और पाकिस्तान के दरमियान तिजारती हजम तारीखी तौर पर $3.3 बिलियन तक पहुँच गया। पाकिस्तान और ईरान के माबैन तिजारती हजम में हालिया बरसों में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। सदर ट्रंप की पॉलिसी का बाज़ाब्ता कानूनी दस्तावेज अभी तक व्हाइट हाउस की वेबसाइट पर जारी नहीं किया गया। इजाफी टैरिफ पहले से मौजूद अमरीकी टैरिफ के ऊपर लागू होगा या करंट मुआहदात में किसी रियायत का इंतजाम होगा, वाज़ेह नहीं। पाकिस्तान के अमरीका के साथ माल और खिदमत की तिजारत भी एक अहम इक्तिसादी ताल्लुक है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान के अमरीका के साथ कुल तिजारती हजम में दरामदात और बरामदात मिलकर अहम हिस्सा रखते हैं। पाकिस्तान को फ़िलहाल अमरीका के साथ तिजारत में तकरीबन 19% टैरिफ अदा करना पड़ता है। पाकिस्तान ईरान के साथ तिजारत जारी रखता है। 25% इजाफी टैरिफ अमरीका के ऐलान के मुताबिक लागू होता है। पाकिस्तान को अमरीका के साथ तिजारत पर अपने मौजूदा 19% टैरिफ के अलावा 25% इजाफी टैरिफ अदा करना पड़ सकता है। माहिरीन का ख्याल है कि जो मजमूई तौर पर तकरीबन 44% तक पहुँच जाएगा। इजाफी टैरिफ पाकिस्तानी मसनूआत की अमरीकी मंडी में कीमत बढ़ा भी सकता है। अगर 25% इजाफी टैरिफ लागू होता है तो इससे पाक अमरीका इक्तिसादी शराकतदारी कमज़ोर हो सकती है। अमरीकी मंडी में पाकिस्तानी बरामदात की कीमत में इजाफा हो जाएगा, जबकि दीगर बड़े तजारती शराकतदार जैसे चीन, भारत, तुर्की और मुत्तहिदा अरब अमारात भी मुमकिन तौर पर मुतासिर हो सकते हैं। अमरीका का ईरान पर नया मुआशी दबाव, ईरान से तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ नाफिज कर दिया गया है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे, सीनियर एंकर पर्सन हमें ज्वाइन करने जुल्करनैन जी। जुल्करनैन, अमरीका ने ईरान पर नया मुआशी दबाव बढ़ा दिया, 25% टैरिफ जो है वो नाफिज कर दिया गया है, क्या कहिएगा? देखें, ये एक बड़ा हार्श डिसीजन है फ्रॉम डोनाल्ड ट्रंप, और ऑलरेडी पहले भी सैंक्शंस मौजूद थे डिफेंस रिलेटेड, और अदरवाइज दूसरी इकोनॉमिक सैंक्शंस तो सारी पहले ईरान पे थी। और जो भी इसके साथ पर्टिकुलरली डिफेंस को लेके 2018 में इसने कंप्लीट वो कर दिया था, कोई इसके साथ कोई लेन देन डिफेंस रिलेटेड मामला नहीं करेगा। लेकिन इकोनॉमिक में भी जो माशी मामलात में भी सर्टेन एरिया से जिसको लेके ये मामला चल रहा था सैंक्शन से, तो अब अक्रॉस द बोर्ड जो 25% का टैरिफ है, हम तो खैर पाकिस्तान के हवाले से सबसे ज्यादा कंसर्न्ड होंगे कि पाकिस्तान की ट्रेड वॉल्यूम ईरान के साथ $3 बिलियन का है, और वो अक्रॉस द बोर्ड उसने 25% टैरिफ की बात की है यूएस ने। तो पाकिस्तान के लिए बहुत बुरी खबर है। अभी तो पाकिस्तान ने ऑफिशियली कोई रिस्पांस नहीं दिया इसका। पाकिस्तान चाह रहा है कि अमेरिका भी नाराज ना हो और दूसरी जानब ये मामला किसी तरह, लेकिन ये है कि इससे बैड न्यूज फॉर पाकिस्तान। बाकी जाहिर है बाकी कंट्रीज को तो शायद इतना फर्क नहीं पड़ेगा। गल्फ की ट्रेड है ईरान के साथ, इंडिया की है। इंडिया तो ऑलरेडी इस टाइम हॉट वाटर्स में है, जिस तरह ट्रंप ने उन पे 50% पहले टैरिफ लगाया हुआ है। रशिया के साथ जो भी ट्रेड उसकी जारी है, उसको लेके मजीद वो थ्रेटन कर रहा है कि 500% तक मैं ले जाऊंगा। तो बाकी ये तो निगोशिएट तरीके से कर लेंगे। पाकिस्तान के लिए मुश्किल है, क्योंकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट आगे डिप कर गई हुई है। पिछले 6 माह से आपके सामने ही है कि 20% का हमारी एक्सपोर्ट जो है वो नीचे गई हुई है। तो हमें तो एक्सपोर्ट बढ़ानी है, और कहाँ इस तरह की खबर है, तो ये मुश्किल टाइम है। और देखें पाकिस्तान किस तरह से निगोशिएट कर पाता है इस सारी सिचुएशन को। तो सर क्या कहिएगा, अगर अमरीकी सदर की बात करें तो ये तमाम तर मामलात
ایران کا مسئلہ، یہ ٹیرف اور پھر دوسری جانب دیگر معاملات، امریکی صدر جسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خود کو امن کا علم بردار سمجھنے والے امریکی صدر کس جانب چل دوڑے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ پاکستان کو انہیں خوش کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی سوچ سمجھ کے فیصلہ لینا ہوگا، تو یہ امریکی صدر کی سیما پر یہ تمام چیزیں کر رہے ہیں اور ان کا کیا اسٹانس ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پالیسی ہے ٹورڈز ایران، اس میں اسرائیل کو چونکہ وہ بہت زیادہ فیور کرتے ہیں، صاحب ان کا بغل گیر بچہ ہے، ابھی پہلے آپ کے سامنے ہی ہے کہ جس طرح سے ان کی ایٹمی جو ہے فیسلٹیز کے اوپر یا پورا کا پورا اس کا جو ٹنلز میں انہوں نے اپنے ایران نے ایٹمی اپنے سارے ہتھیار بنانے کے حوالے سے وہ سارا انہوں نے ڈسٹروائے کیا، آلدو کہ ایران نے کہا کہ ہم نے کچھ یورینیم اور اس ٹائپ یہ ریلیٹڈ سٹف تو تھا ہم نے شفٹ کر لیا تھا، لیکن خیر یہ تو تبھی پتہ لگے گا۔ تو اس کے علاوہ آپ کے سامنے جو ہے جتنا بڑا کنفلکٹ اس کا اسرائیل کے ساتھ چل رہا ہے، تو امریکہ تو پوری طرح سے ہوسٹائل ہے، اور جس طرح ابھی پروٹیسٹ کا سلسلہ شروع ہوا، سیریز آف پروٹیسٹ ان ایران، اور بہت سارے لوگ لاس اے لائفز ان دیٹ، تو اس میں اس چیز کو بھی اب پوری طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کیپٹلائز کرنے کے چکر میں ہیں۔ وہ نہ صرف یہ کہہ رہے ہیں ان پروٹیسٹرز کو پروٹیسٹ جاری رکھیں، بلکہ انسٹیٹیوشنز کو ٹیک اوور کر لیں، اور ساتھ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ انتظار کریں، امداد میری طرف سے آپ کو آ رہی ہے، اور یہ بھی انہوں نے کوشچن کیا ہے اس کو ایران کو کہ میں جو ہے جو ایریل سٹرائک رول آؤٹ نہیں ہو سکتا، مین اٹیک کرنے کے موڈ میں ہے، تو وہ کوئی موقع تو جانے دیتے نہیں ہے ایران کو۔ اب ان کو لگا ہے کہ یہ جو سیریز آف پروٹیسٹ ہیں جو 100 سے زائد سٹیز میں جاری ہیں ایٹ دا مومنٹ، تو اس کو لگتا ہے کہ دس از دا رائٹ ٹائم کہ میں بالکل ہی ایران کو شکنجے میں لے لوں، اور اس شکنجے میں ساتھ ساتھ نہ صرف انٹرنلی اس کو جو اس ٹائم پروٹیسٹ کی وجہ سے ایرانی گورنمنٹ ویک ہو رہی ہے، اس کو انٹرنیشنلی کمپلیٹلی آئسولیٹ کر دوں، کوئی بندہ اس کے ساتھ تجارت نہ کوئی کنٹری اس کے ساتھ تجارت نہ کرے، اور یہ بالکل گھٹنے ٹیک دے، اور بیسیکلی یہ لگ تو یہی رہا ہے کہ پارٹ آف پلان فار رجیم چینج ہے کہ ایونچولی اس ڈگر تک لے جائے کہ اتنا انریسٹ اس میں پھیل جائے ایران میں، اور کہ رجیم چینج ہو جائے، خامنہ صاحب کی رجیم کو کسی طرح سے وہ ٹاپل کر پائے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، یہ ان کا پورا پلان لگ رہا ہے اس میں۔ اور دیکھیں وہ ایرانی پیپل کا نام بہت لے رہے ہیں لوگوں کا، لیکن ان کے خیر خواہ نہیں ہے، جس طرح سے اکنامکلی ان کا معاشی قتل کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہاں پہ تو انریسٹ بڑھے گا، آلریڈی انفلیشن کی وجہ سے ہی سارا کرنسی ان کی دیکھ لیں کہاں پہ پہنچ چکی ہے، تو یہ سارے معاملات پہلے ہی بہت برے ہیں، اور اس میں کمپلیٹ بلیک آؤٹ، اکنامک بلیک آؤٹ آف ایران، تو اس سے تو لگتا ہے کہ چیزیں آگے چل کے بہت گڑبڑ ہو جائیں گی ایران کے لیے۔ جی اچھا ذوالقرنین فرمائیے گا، اگر امریکہ کی بات کی جائے تو obviously everyone is like aware of their duplicitous face or policies you can say. ناظرین ہم بات کریں امریکہ کا ایران پر نیا معاشی دباؤ، ایران سے تجارت کرنے والے ممالک پر 25% ٹیرف نافذ۔ امریکی صدر نے گزشتہ روز اعلان کیا کہ جو بھی ملک ایران کے ساتھ تجارت کرے گا اسے امریکہ کے ساتھ ہونے والی تجارت پر 25% اضافی ٹیرف بھی ادا کرنا ہوگا۔ یعنی امریکی صدر نے گزشتہ روز جو اعلان کیا کہ جو بھی ملک ایران کے ساتھ تجارت کرے گا اسے امریکہ کے ساتھ ہونے والی تجارت پر 25% اضافی ٹیرف جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ اب ناظرین اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو اس وقت پاکستان ایران سے $3.3 بلین کی تجارت کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے جو 25% اضافی ٹیرف ہمیں ادا کرنا ہوگا اس سارے سینیریو میں، کیا وہ ہمارے لیے جو ہے وہ قابل قبول ہیں؟ اس پر ہمارا یقینی طور پر جو سٹانس ہے it remains to be seen but it remains to be decided as well on the part of government کہ وہ کیا سٹانس لیتے ہیں۔ لیکن اس وقت جو امریکہ کی جانب سے جو سخت موقف اپنایا گیا ہے کہ جو ممالک ان کے ساتھ تجارت کر رہا ہے انہیں 25% اضافی ٹیرف دینا ہوگا، تو یہ سیدھی ایک دھمکی ہے اور یہ تھریٹنگ سٹیٹمنٹس ہیں۔ دیکھنا یہ اب کون سے ممالک ایران کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، اس کی تفصیلات بھی سامنے آ چکی ہیں کہ کون کون ہے، پاکستان ہے، چین ہے، ترکی ہے، انڈیا ہے، دیگر ممالک ہیں جو ایران کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ ایک یہ کہیے کہ ایک مسئلے کی بات کہیے، یہ پریشانی کی بات کہیے، بلکہ سوچنا پڑے گا کہ اس پر اب پاکستان کو کیا موقف اپنانا ہے۔